बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 लाख हज और 10,000 कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलेगा जो रमजान में कुरान की ये एक सूरत पढ़ेगा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोहतरम नाज़रीन, बगैर हज किए 1 लाख हज के बराबर सवाब मिलेगा। माह रमजान में जो ये सूरत पढ़ेगा, नाज़रीन, हज आपके तमाम गुनाहों को धो देते हैं। हज आपकी रूह को पाक करता है। हज आपके किरदार की तामीर करता है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने वादा किया है कि जो पाक दिल से हज करेगा इसे जन्नत मिलेगी। हज के हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपके इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर है। ये ऐलान करना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नमाज कायम करना, ज़कात देना, बैतुल्लाह का हज करना और रमजान के रोजे रखना। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, कौन सा अमल सबसे ज्यादा फजीलत वाला है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाना। अर्ज किया गया, फिर कौन सा है? फरमाया, अल्लाह की राह में जिहाद करना। फिर अर्ज किया गया कि फिर कौन सा है? फरमाया कि हज जो बुराइयों से पाक हो। नाज़रीन, हज और उम्रे की ख्वाहिश हर मुसलमान अपने दिल में रखते हैं, लेकिन हज और उम्रा करना एक आम आदमी के बस की बात नहीं रही। तो अगर आप हज करने की इस्तातात नहीं रखते, आप ये सूरत लाजमी पढ़ें। इस सूरत के हवाले से हजरत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि जो बंदा ये सूरत पढ़ता है इसे पूरे 1 लाख हज के बराबर सवाब मिलता है और 10,000 कुरान मजीद पढ़ने का सवाब मिलता है। मोहतरम नाज़रीन, हज को इसलिए आशिकाना इबादत कहते हैं क्योंकि हाजी के हर अमल से वारफ्तगी और दीवानगी टपकती है। हज इस लिहाज से बड़ी नुमाया इबादत है कि ये बैक वक्त रूहानी, माली और बदनी तीनों पहलुओं पर मुश्तमिल है। ये खसूसियत किसी दूसरे इबादत को हासिल नहीं है। हज की फर्जियत के बाद अदायगी में ताख़ीर नहीं करनी चाहिए। इस अहम इबादत की खसूसी ताकीद अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वारिद हुई है और इन लोगों के लिए हज पर हज फर्ज हो गया है, लेकिन दुनियावी आरास से या सुस्ती की वजह से बिला शरई मजबूरी के हज अदा नहीं करते। सख्त वईदें वारिद हुई हैं। मोहतरम नाज़रीन, माह रमज़ान में एक ऐसा नया वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ये वजीफा सिर्फ 1 दिन का वजीफा है और जो बंदा इस वजीफे को बताए गए तरीके से पढ़कर रब करीम से जो भी मांगता है, रब की ज़ात इस बंदे की हर हाजत को पूरा करती है। ये कबूलियत का दिन है, बख्शिश का दिन है, रब को मनाने का दिन है। अगर ये सूरत कौसर पढ़कर रब की गैबी फरिश्तों की मदद चाहते हो, आप 70 करोड़ भी मांगेंगे तो रब की ज़ात शाम मगरिब से पहले आपकी हर हाजत को पूरा कर देगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान मुबारक की हर शब को रब की ज़ात 3 मरतबा फरमाती है, कोई साइल जिसे मैं अता कर दूं, है कोई तौबा करने वाला जिसकी मैं तौबा कबूल कर लूं, है कोई बख्शिश का तालिब गार जिसे मैं बख्श दूं। फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि है कोई ऐसा मांगने वाला जिसको मैं गनी कर दूं, मोहताजियां हटा दूं, कर्जदारों के कर्ज उतार दूं। और वो सिर्फ रब की जात है जो रातों रात तकदीर के बंद ताले खोल सकती है, रातों रात कर्जदारों को करोड़ों के कर्ज से निजात दिला सकती है। वो जात जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता और रमजान के महीने में खुद अपने बंदे से पूछती है, बता तेरी रजा क्या है, तुझे क्या चाहिए, कितना चाहिए। बंदा रब से जो मांगता है रब की जात फौरन अता करती है। और जब इस रमजान के महीने में बुजुर्गों के बताए खास अमाल बताए गए तरीके से पढ़े जाते हैं, फिर रब की जात न शक्लें देखती है न अमाल देखती है, छप्पड़ फाड़ कर अता फरमाती है। हजरत इबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन फरमाया कि जब रमजान शुरू हो चुका हो तो तुम्हारे पास बरकतों वाला, रहमतों वाला महीना आ जाता है और इस महीने को अल्लाह ताला अपनी रहमत से ढांप लेता है, रहमत नाज़िल फरमाता है, गुनाहों को मिटा देता है, दुआएं कबूल हो जाती है, गुनाहों से बख्शिश हो जाती है। इस महीने में अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों पर नजर करम फरमाता है, तुम्हारी वजह से अपने फरिश्तों के सामने फख्र करता है। पास बदबख्त है वो शख्स जो इस माह में अल्लाह ताला की रहमत से महरूम रहा। हदीस पाक की मफहूम है कि बदनसीब है वो बंदा जो रमजान का महीना पाए और अपनी मगफिरत ना करवा सके। अल्लाह रब्बुल इज्जत वो अजीम ज़ात है जिसकी रहमत और मगफिरत के दरवाजे हर वक्त हर एक के लिए खुले रहते हैं। वो इतना रहमान व रहीम है कि वो अपने बंदे जो कमज़ोर हैं, बेबस हैं, लाचार हैं, मजबूर हैं, जो थक चुके हैं, हार चुके हैं, बेहद मेहनत और मुशक्क़त के बावजूद भी कामयाबी मुकद्दर नहीं हो रही है, जब वो अपने रब के सामने रमज़ान के महीने में हाथ फैला कर बैठते हैं तो रब की ज़ात मांगने वाले से बांटने वाली बना देती है। रब की ज़ात बैठे बैठे तकदीर के बंदालों को खोल देती है। रब की ज़ात रहमतों से झोलियां भर देती है। और जो बंदा रात को अल्लाह को याद करके सोते हैं, रात तहज्जुद पढ़ते ही अल्लाह के पसंदीदा काम करते हैं, रमजान के महीने में रब की जात पूरे साल के दिन फेर देता है।
اللہ پاک اپنے بندوں سے بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ رمضان کا ایک ایسا خاص وظیفہ، ایک ایسا عمل جو رب کا پسندیدہ عمل ہے، ایک ایسا پسندیدہ وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ آج ماہ رمضان کے مہینے میں جس کو جتنی ضرورت ہے اس صورت کو پڑھ کر دیکھیے گا۔ ماہ رمضان جس میں مانگنے والے کو ایک نیکی پر 70 نیکیاں دی جاتی ہیں۔ آج اگر آپ میں سے کوئی تنگ دست ہے، جس کے گھر میں ایک وقت کا کھانا ہے، دوسرے وقت کا سوچنا پڑتا ہے، تو آج یہ وظیفہ ایک بار پڑھ کے دیکھیے گا۔ یہ رب کریم سے خزانے لوٹنے کا دن کہا جاتا ہے۔ اس دن میں ایک گھڑی قبولیت کی ہے، اور جو بندہ اس گھڑی کو پا لیتا ہے، رب کریم سے اپنی ہر حاجت کو پورا کروا لیتا ہے، آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ غیبی فرشتے رزق اور دولت لے کر آپ کے گھر آ جائیں گے۔ لوگ دروازے کھٹکھٹا کر پیسے دے جاتے ہیں۔ آپ کے گھر سے ہر طرح کی بے سکونی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ جس طرح قدم بڑھائیں گے کامیابیاں مقدر ہو جائیں گی۔ ناظرین، وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا، آج ماہ رمضان میں یہ سورت پڑھتے ساتھ ہی ہر شے خود چل کر آپ کے قدموں میں آئے گی۔ ماہ رمضان کا مہینہ، اس کی قدر کیجئے۔ یہ اتنا عظمت اور برکت والا مہینہ ہے کہ اس مہینے میں مانگنے والے کو مانگنا نہیں پڑتا۔ رب کریم سے اپنے مقصد کی حاجت کرنے کی دیر ہے، فرشتے غیب سے رزق اور دولت لے کر آ جاتے ہیں۔ غیبی فرشتے تمہارے گھر میں رحمتوں برکتوں لے کر آ جاتے ہیں۔ صرف اس صورت کو پڑھنے کی دیر ہے۔ پورے سال کی خوشیاں سمیٹنا چاہتے ہیں، پورے سال کے خزانے لٹانا چاہتے ہیں، تو ماہ رمضان میں بتائے گئے طریقے سے پڑھ کر دیکھیے۔ آج رب کریم کو منانے کا، رب کو راضی کرنے کا، رب سے اپنی ہر بات منوانے کا ایک ایسا وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، کیونکہ پیارے اللہ کے بندے جو اللہ کو خوش کرتے ہیں، اللہ کو راضی کرتے ہیں، جن سے اللہ راضی ہو جاتا ہے۔ اگر آپ بھی مال و دولت، شہرت چاہتے ہیں، تو آج ماہ رمضان میں آپ دنیا کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ چاہے پاکستان سے ہیں، دنیا کے کسی بھی کونے سے تعلق ہے، ماہ رمضان کا یہ خاص وظیفہ پڑھیے گا۔ انسان سارا سال غلطی کرتا ہے، کوتاہیاں کرتا ہے، گناہوں میں ملوث رہتا ہے، اور رب کتنا رحیم ہے کہ ماہ رمضان میں جب کوئی بندہ سچی توبہ کرتا ہے، رب کی ذات فوراً توبہ قبول فرماتی ہے۔ جب کوئی بندہ آنکھوں میں آنسو لیے رب کریم سے ندامت کے ساتھ اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی معافی مانگتا ہے، رب کی ذات فوراً کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف کر دیتی ہے۔ رب تو مانگنے والے کو پسند کرتا ہے، توبہ کرنے والے کو پسند کرتا ہے۔ آج جو وظیفہ بتانے جا رہا ہوں، یہ وظیفہ پڑھتے ساتھ ہی آپ رب کریم کے لاڈلے بن جائیں گے، اور جو بندہ رب کا لاڈلا بن جاتا ہے، رب اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کر فرما دیتا ہے۔ آج میں آپ کو جو وظیفہ بتاؤں گا، ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت اہم، بہت خاص ہے۔ ویڈیو کو کاٹ کر دیکھو گے، وظیفے کی کوئی خاص بات یا وظیفے کا کوئی حصہ چھوٹ گیا تو پورا سال پچھتانا پڑے گا۔ کوشش کیجیے گا کہ رمضان المبارک میں خاص عمل ایک بار بتائے گئے طریقے سے کریے گا۔ یہ خاص وظیفہ صرف ایک بار پڑھنے سے رب کی ذات اتنا نوازتی ہے کہ دوبارہ کبھی آپ کو وظیفے کی ضرورت نہیں رہتی۔ رمضان المبارک کے مہینے میں آج رزق اور دولت کا آخری حل، آج مشکل کشا عمل، آج ہر مسئلے کا حل، تمام رکاوٹوں بندشوں کا فی سبیل اللہ توڑ آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ آپ نظر بد، حسد، کاروباری بندش، کسی بھی طرح کے مسئلے مسائل میں مبتلا ہیں، تو آج رمضان المبارک میں یہ صورت پڑھ کر دیکھیے گا۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیں آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ ماہ رمضان میں آپ یہ وظیفہ کسی بھی وقت، کسی بھی نماز کے بعد باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں، ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ماہ رمضان میں یہ خصوصی دعا کروں گا، جو لوگ دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں میں دعا کرتا ہوں آپ نے آمین ضرور کہنا ہے۔ پتہ نہیں کس کی دعا، کس کی آمین قبول ہو جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیرے پیارے حبیب سے محبت کا واسطہ۔ آج اس بخشش کے عشرے میں جو کوئی اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی معافی مانگ رہا ہے، آج جو مانگے اس کی بھی، جو نہیں مانگے اس کی بھی، تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں سے بخشش عطا فرما۔ مولا آج ہمارے گناہوں کو بخش دے، آج ہم سے راضی ہو جا، آج ہمارے مسائل کا خاتمہ فرما دے۔ آج اپنے پیارے حبیب کے صدقے تمام بے روزگاروں کو روزگار، بے اولادوں کو اولاد، اور رمضان کی رحمتوں و برکتوں سے مالا مال فرما۔ آج جو کوئی تنگ دست ہے، بیکاری ہے، فقیر ہے، تیرے در کا محتاج ہے، تیری رحمت کا محتاج ہے، مولا اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنا۔ جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما۔ تجھے تیرے پیارے محبوب سے محبت کا واسطہ آج مجھ سمیت ہم سب کی نیک جائز حاجات کو پورا فرما۔
خیر کثیر عطا فرما، مال و دولت سے نواز دے۔ آج جس کی جو بھی حاجت ہے مولا تیرے در پہ سوالی بن کر بیٹھے ہیں، آج ہم سب پر نظر کرم فرما، آمین۔ اب آپ نے فوری طور پر باوضو مصلی پر بیٹھ کر ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ توجہ کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک ویڈیو کو سکپ اور کاٹ کاٹ کر دیکھ رہے ہوں، لیکن اب وظیفے کے عمل کا خاص طریقہ بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت اہم ہے۔ اب ویڈیو کو سکپ یا کاٹ کر دیکھنے سے عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی حصہ چھوٹ گیا تو پورا سال پچھتانا پڑے گا۔ اس میں اب کوئی گنجائش باقی نہیں۔ ماہ رمضان کا دوسرا عشرہ ہے۔ خدارا میری آپ سے ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ آپ نے ماہ رمضان میں توجہ، دھیان، خلوص نیت کے ساتھ سب سے پہلے ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے۔ کسی بھی طرح کی ویڈیو کو سکپ اور کاٹ کر مت دیکھیے گا، ورنہ وظیفے کا کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ سب سے پہلے ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آج آپ کا جو بھی مقصد ہے، آپ اگر گاڑی چاہتے ہیں، دولت اور شہرت چاہتے ہیں، من پسند نوکری، شادی، قرض سے نجات چاہتے ہیں، آج جس کو جو چاہیے، جتنا چاہیے، جیسا چاہے مانگ لینا ہے۔ یہ رمضان المبارک میں سورۃ الاخلاص کا خاص وظیفہ ہے۔ کابرین فرماتے ہیں کہ جو شخص سورۃ الاخلاص کو اس طریقے سے پڑھ لیتا ہے، غیبی فرشتے فوراً آپ کے گھر میں رزق اور دولت لے کر آتے ہیں۔ جس گھر میں یہ وظیفہ پڑھا جاتا ہے، اس گھر کا بچہ بچہ ارب پتی بن جاتا ہے۔ جو شخص یہ وظیفہ پڑھتا ہے، اپنے ہر مقصد میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اس لیے آج رب کریم سے جتنا زیادہ ہو سکے مانگیے گا۔ آپ کی جتنی بھی حاجات ہیں ایک کاغذ پر لکھ کر بیٹھو گے تو آپ کی سینکڑوں حاجات پوری ہو جائیں گی۔ اپنے تمام مقاصد کی نیت کرنے کے بعد آپ نے فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اس سے پہلے ایک ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے بتا دیا۔ اس کے بعد اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے، پھر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کیجیے گا۔ یہ وہ دن ہے جس کا میں نے گن گن کر انتظار کیا۔ یہ دن اتنا خاص ہے کہ سمجھ لیجیے آپ کے پاس آخری موقع ہے۔ رمضان میں ابھی بھی رب کو منا لو، ابھی بھی رب سے خزانے لوٹ لو۔ آپ نے سب سے پہلے اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہوئے، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ رب کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ یہ رب کی صفت بھی ہے، رب کا نام بھی ہے۔ آپ نے پڑھنا ہے یا کہارو۔ رب کریم کا ایک ایسا صفاتی نام ہے جسے غیبی موکل بھی کہا جاتا ہے۔ جب کوئی بندہ رمضان کے مہینے میں یا کہارو پڑھنا شروع کرتا ہے تو غیبی موکل حاضر ہو جاتا ہے۔ غیب سے کوئی اللہ کا فرشتہ آ جاتا ہے، آپ کی ہر حاجت کو پورا کر جاتا ہے۔ آج جو کوئی پریشان ہے نظر بد کی وجہ سے، آج جو کوئی پریشان ہے حسد کی وجہ سے، آپ کے چلتے کاروبار بند ہو رہے ہیں، کاروبار میں ترقی عروج کامیابی کے لیے پڑھ لو، رکاوٹوں بندشوں کے حل کے لیے پڑھ لو۔ ہر طرح کے مسئلے مسائل کا آخری حل یہ ہے کہ آپ میں سے وہ لوگ جو جعلی پیروں فقیروں کے پاس چکر لگا کر تھک چکے ہیں، نہ کام بنتا ہے، نہ مسائل ختم ہوتے ہیں، اور رب بھی ناراض ہو جاتا ہے۔ آج رب کا کلام، رب کے ناموں کا ایک ایسا عمل بتاؤں گا۔ آپ نے یا کہارو ہاتھ کی انگلی پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 50 بار پڑھنا ہے۔ آج وہ وظیفہ بتا رہا ہوں جسے آج اگر بتائے گئے طریقے سے پڑھ لے گا، جو شخص بھی آج بزرگوں کو بتائے ہوئے طریقے، ترتیب اور تعداد میں اس وظیفے کو پڑھ لے گا، پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے گا۔ پورے سال کی خوشیاں آپ کے مقدر میں آ جائیں گی۔ آپ جس طرح قدم بڑھائیں گے کامیابی مقدر ہو جائے گی۔ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے وہ سونا ہو جائے گی۔ آپ نے پہلے نمبر پر یا کہارو پڑھنا ہے۔ یہ پڑھنے سے آپ کے گھر سے تمام نحوستیں، تمام تنگ دستیاں، تمام بیماریاں، تمام پریشانیاں، تمام مجبوریاں، تمام لاچاریاں کونے کونے سے ختم ہو جائیں گی۔ اور یا کہارو 50 بار پڑھنے سے جب آپ کی تمام بے بسی، لاچاری، مجبوری، پریشانی، غربت، تنگ دستی، ہر طرح کے مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا، تو پھر ایک نئی زندگی کا آغاز ہوگا۔ ایک ایسی زندگی کا آغاز ہوگا جس میں نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے گا، نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے گا۔ آپ نے یا کہارو کو 50 بار کیسے پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا، آنکھیں بند ہوں، توجہ رب کی طرف ہو، یوں محسوس کیجیے کہ آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے ہیں۔ اسی طرح سے آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 50 بار پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ صرف 50 بار پڑھنے سے آپ کی تمام نظر بد، حسد، جادو جنات، تمام رکاوٹیں، تمام بندشیں کا توڑ ہو جائے گا، اور رب کی ذات آپ کے ایسے اسباب، ایسے راستے بنائے گی کہ انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ یا کہارو سے اپنے رب کو راضی کر لیا، تمام مجبوری، لاچاری، بے بسی سے جان چھڑا لی، غیبی موکل، غیبی فرشتے رزق اور دولت لے کر آپ کے دروازے پر کھڑے ہیں۔ ناظرین، رب سے انعامات لینے کا وقت ہے۔ اب رب سے اپنی پسند کے خزانے لوٹنے کا وقت ہے۔ آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر یہ سورۃ کوثر اور سورۃ الاخلاص کو پڑھنا ہے۔ ماہ رمضان میں یہ دونوں سورتیں
पढ़ने से 1 लाख हज और 10,000 कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलेगा। ये वो कलिमात है जो रब को राजी करने का, रब को मनाने का बेहतरीन अमल है। ये एक दिन का वजीफा है। माह रमजान में आपने सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास को एक तस्बीह पर 11 बार पढ़ना है। सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास को पढ़ते ही आज पूरे साल के रिज़्क और दौलत का इंतजाम कर देगी। पूरे साल की मायूसियों से, पूरे साल की तंगदस्तियों से जान छूट जाएगी। 1 लाख हज और 10,000 कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलेगा। 11 बार सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास पढ़ने से अगर पूरे साल का रिज़्क मिल जाए, पूरे साल के दिन फिर जाए, पूरे साल की तमाम रुकावटें बंदिशें दूर हो जाए, तो इससे बढ़कर आप क्या चाहते हैं। सूरतुल कौसर को हाथ की उंगली पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। जब जब आपकी जबान से ये कलिमात निकल रहे हों, आप रोते हुए, तड़पते हुए, सिसकते हुए रब करीम से मांगते चले जाइएगा। इंशाल्लाह ये सूरत कौसर और सूरतुल इखलास पढ़ने वाला रब करीम से जो मांगेगा, जितना मांगेगा, जैसा मांगेगा, रब की जात झोलियां भर भर कर नवाजेगी। आप रिज़्क मांगोगे, रिज़्क मिलेगा। दौलत मांगोगे, दौलत मिलेगी। कारोबार में तरक्की, अरूज, कामयाबी के लिए पढ़ लो। दुकान, दफ्तर, कारोबार से तमाम तरह की रुकावटों के खात्मे के लिए पढ़ लो। आज का वजीफा कामयाबी का वजीफा है। आज का वजीफा रिज़्क और दौलत से झोलियां भरने का वजीफा है। आज का वजीफा रब करीम से मनपसंद फैसले करवाने का वजीफा है। आपने सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास को सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है, ना कम पढ़ना है, ना ज्यादा पढ़ना है, क्योंकि ये तादाद अकाबरीन की बताई हुई वो तादाद है जो माह रमजान का खास अमल है। इसमें गलती, कोताही की कोई गुंजाइश नहीं। इसलिए आपने सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास को 11 बार पढ़ना है। और मेरा यकीन है कि मेरा इस वजीफे में इतना ईमान है कि मैंने इस दिन का बड़ी शिद्दत से इंतजार किया। 5 मिनट के अंदर आप रब करीम से हजारों हाजात के लिए मांगते हैं। यानी सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास पढ़ते पढ़ते आप रब करीम से मांगते हैं कि मौला, मैं कब घर भी चाहता हूँ, गाड़ी भी चाहता हूँ, नौकरी भी चाहता हूँ, शादी भी चाहता हूँ, अपने घर से नहुसत का, लाचारी का, बेबसी का खात्मा भी चाहता हूँ। रब फरमाता है जो मांगेगा गैबी फरिश्ते आपकी मदद करने पहुंचेंगे। आप सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास पढ़ रहे होंगे, आपके गिर्द फरिश्ते हिसार बना लेंगे, आपकी हिफाजत के लिए मुकर्रर हो जाएंगे और आप रब करीम से जो कुछ मांगते चले जाइएगा, आपकी हर हाजत को पूरा कर दिया जाएगा। आज सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास का ये वजीफा एक एक नुक्ता, एक एक बात बच्चों की तरह समझाने की कोशिश की है। मेरा यकीन है कि आज जो बंदा इस वजीफे को बताए गए तरीके तरतीब से पढ़े कर रब करीम से हाथ उठाकर जो भी मांगेगा, रब की जात फौरन हर हाजत को पूरा फरमाएगी। रब की जात झोलियां भर देगी। वो जात मांगने वाले को पसंद करती है। वो जात जब किसी बंदे से राजी होती है तो ना शक्लें देखती है, ना आमाल देखती है, चप्पट फाड़ कर अता फरमा देती है। आपने पहले नंबर पर या कहारों को बताए गए तरीके से पढ़ने के बाद दूसरे नंबर पर सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास पढ़नी है। सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास याद रखिएगा तमाम मसाइल का हल है। कोई बंदा अगर कई सालों से गुर्बत का शिकार है, बेहद मेहनत मुशक्कत के बावजूद, बड़ी बड़ी सिफारिशों के बावजूद, बड़ी कोशिशों के बावजूद भी अगर कामयाबी मुकद्दर नहीं हो रही, तो आज सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास पढ़ने से हर तरह के मसाइल का खात्मा हो जाएगा। हर तरह की मुश्किलात, परेशानियों से जान छूट जाएगी। सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आज का तीसरा और आखिरी वजीफा, जिसके बगैर ये अमल नामुकम्मल है, आपने रब करीम का सिर्फ एक नाम या गनियु या मुगनियु पढ़ना है। तवज्जो कीजिएगा, जो अल्लाह वाले हैं वो आज इस अमल की तरतीब को जानकर अंदाजा लगा लेंगे कि ये अमल कितना ताकतवर है। पहला वजीफा नजर बद, हसद, जादू, जिन्नात, तमाम नहुसतों से, तमाम शैतानी असरात से रब की हिफाजत के लिए सूरतुल कौसर और सूरतुल इखलास 1 लाख हज और 10,000 कुरान पाक के सवाब के लिए, रिज़्क, दौलत और हर मकसद में कामयाबी के लिए, रब से खजाने लूटने के लिए, रमजान की रहमतों से, रमजान की अजमतों से मालामाल होने के लिए। और तीसरे वजीफा, अगर आप चाहते हैं कि खुशियां, ये कामयाबियां, ये रहमतें, ये बरकतें हमेशा के लिए आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाए, यानी एक ऐसी जिंदगी का आगाज हो जाए कि पूरा साल, पूरी जिंदगी रहमतों बरकतों से मालामाल हो जाए, पूरी जिंदगी किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े, दुनिया की हर शय खुद चलकर आपके कदमों में आ जाए, तो आपने आखिर में या गनियों या मुगनियों को पढ़ना है, क्योंकि ये पढ़ने वाले को मेरा रब गनी कर देता है, मेरा रब झोलियां भर भर कर नवाजता है। या गनियों का मतलब है कि क्या है कि ये बेतहाशा देने वाली जात, फकीर को बादशाह बनाने वाली जात, गुर्बत को, तंगदस्ती को कामयाबी की तरफ ले जाने वाली जात। आज या गनियो पढ़ लो, या गनी हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासों से मुंसलिक है। वो इतने गनी के अगर कोई बे औलाद भी आता तो 9 बेटे अता फरमाते, अगर कोई बेरोजगार भी आता, तंगदस्त भी आता, फकीर भी आता, तो इतना देते कि इसकी नस्लें आबाद हो जाती। अगर आप भी गनी होना चाहते हैं
آپ بھی مانگنے والے سے بانٹنے والا بننا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی حسنین کریمین کے صدقے رب کریم سے جھولیاں بھروانا چاہتے ہیں، خزانوں کے مالک بننا چاہتے ہیں، تو آج سورۃ الکوثر اور سورۃ الاخلاص کے بعد آخر میں پڑھیے گا۔ یہ رب کا ایک ایسا صفاتی نام ہے کہ جس کو پڑھنے والا غنی ہو جاتا ہے، مال و دولت میں وسعت ہو جاتی ہے، کامیابی مقدر ہو جاتی ہے۔ آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ توجہ کیجئے گا، یا غنیو یا مغنیو 1 بار ہو گیا، یا غنیو یا مغنیو 2 بار ہو گیا، یا غنیو یا مغنیو 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ نے صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ 7 بار یا غنیو یا مغنیو پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ 7 بار یا غنیو یا مغنیو توجہ اور دھیان اور خلوص سے نیت کے ساتھ پڑھنا ہے، اس ایمان اس یقین سے پڑھنا ہے کہ آپ یا غنیو یا مغنیو پڑھ رہے ہیں، آپ پر رحمتیں اور برکتیں بارش کی طرح برس رہی ہیں۔ انشاءاللہ 7 بار یا غنیو یا مغنیو پڑھنے والا کھلی آنکھوں سے رب کے کمالات و معجزات دیکھے گا۔ 7 بار یا غنیو یا مغنیو پڑھتے دوران 7 حاجات بھی پوری ہو جائیں گی، رب غنی کر دے گا۔ اور آپ یہ وظیفہ، یہ 3 اعمال بزرگوں کے بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد میں پڑھ کر دیکھیے گا، آپ دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا دینے پر مجبور ہو جائیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے کوئی وظیفہ بتایا ہے۔ یہ کوئی بنے بنائے اعمال نہیں ہے، یہ ماہ رمضان کے خاص اعمال ہے، یہ بخشش کا مہینہ ہے۔ رمضان آتا ہے پھر تو وارے نیارے ہو جاتے ہیں، رب بار بار موقع دیتا ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی توبہ کرنے والا، اس لیے آپ نے یہ وظیفہ لازمی کرنا ہے۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین، جزاک اللہ۔